أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكت وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا مثال ان لوگوں کی جو خرچ کرتے ہیں اس دنیا کی زندگی میں کمثل ریح جیسے مثال ہے تیز ہوا کی فیہا سر اس میں سخت سردی ہو اصابت حرث قوم ظلموا انفسهم اور وہ ہوا پہنچے ایک ایسی قوم کی کھیتی کو جنہوں نے اپنے اوپر ظلم کیا ہے فاہلکت ہو اور وہ اس کو ہلاک کر دے وما ظلمهم اللہ اور اللہ نے ان پر ظلم نہیں کیا ولیکن انفسهم یظلمون لیکن وہ خود اپنے اوپر ظلم کرنے والے تھے مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا سورہ آل عمران کی آیت نمبر 117 ہے پچھلی آیت میں تھا کہ کفار کے لیے ان کے مال اور ان کی اولادیں کوئی فائدہ نہیں دیں گی سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کئی کفار دنیا میں رفاہی کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں یتیم خانے بناتے ہیں پل بناتے ہیں راستے بناتے ہیں سبیلیں لگاتے ہیں پانی کا انتظام کرتے ہیں غریبوں کے لیے ہسپتال بناتے ہیں سکولوں کا انتظام کرتے ہیں مختلف مشینروں کے کام کرتے ہیں وہ رفاہی اداروں میں تو ان کا جو یہ خرچ کرنا ہے پھر اس کا کیا بنے گا تو پروردگار عالم فرماتے ہیں کہ جو نیک آدمی تو دنیا میں خرچ کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ایک کے بدلے کم از کم 10 من جاب الحسنت فلہو عشر امثالہا ایک کے بدلے کم از کم 10 ہے اور زیادہ واللہ یضاعف لمن یشاء 700 ہو جائیں 7000 ہو جائیں 70000 کر دے پروردگار 70,00,000 کر دے اس کے خزانوں میں کمی کوئی نہیں ہے تو مسلمانوں کے لیے تو یہ ہے لیکن جو کافر ہیں وہ اگر دنیا میں خرچ کرتے ہیں تو کمثل ریح فیہا سر اصابت حرث قوم ظلموا انفسهم فاہلکت اس کی مثال ایسی ہے انہوں نے رفاہی کاموں میں خوب بڑھ چڑھ کر حصہ لیا اور خوب کام کیے خوب دولت لگائی مختلف بیماریوں کے اوپر انہوں نے اپنا دولت خرچ کی سارا کچھ کیا تو ایک چیز یاد رکھیں شریعت کا اصول یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو ان کے اس نیکی کا بدلہ دنیا ہی میں دے دیتے ہیں بدلہ اللہ تعالیٰ رکھتے نہیں ہیں ان کا یہ عمل جو ہے یہ ویسے ضائع بھی نہیں ہے دنیا میں ان کو شہرت بھی ملے گی دنیا میں ان کی دولت میں اضافہ بھی ہوگا یہ سب چیزیں ہوں گی لیکن آخرت میں کچھ نہیں ملے گا لہم فی الدنیا ولکم فی الآخرہ رسول اللہ مبارک فرماتے ہیں ان کے لیے دنیا میں ہے تمہارے لیے سورہ احقاف کی آیت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب کفار آخرت میں آئیں گے تو اللہ تعالیٰ ان سے فرمائیں گے اذهبتم طیباتکم فی حیاتکم الدنیا واستمتعتم بها تمہیں جو کچھ ملنا تھا دنیا میں مل گیا اس لیے ایک تو ہماری حالت ہے نا ہماری حالت تو یہ ہے کہ ہمیں اگر پیسے نہ ملے ہماری ضروریات پوری نہ ہوں ہماری خواہشات پوری نہ ہوں تو ہم اللہ تعالیٰ سے شکوے شروع کر دیتے ہیں گلے کرتے ہیں کہ اللہ میں تو نماز بھی پڑھتا ہوں میں تو جی روز تلاوت بھی کرتا ہوں میں اللہ تعالیٰ سے مانگتا بھی ہوں میں خوب محنت بھی کرتا ہوں پھر بھی نہیں مل رہا اور ایک صحابہ کرام تھے سیدنا عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالی عنہ یہ بہت بڑے مالدار صحابی تھے
اور یہاں میں ایک بات عرض کر دوں، ہمارے ذہن میں یہ جو ایک بات ہے کہ صحابہ کرام سارے کے سارے بالکل فارغ تھے، تو یہ غلط سوچ، ایسی بات نہیں ہے. صحابہ میں اتنے بڑے بڑے مالدار تھے کہ آج بھی اگر حساب لگائیں تو اس دور میں اس کرنسی کے اعتبار سے، آج کی نہیں کہ اگر ہم اس کو آج کی کرنسی میں کنورٹ کرتے ہیں تو وہ کروڑ پتی بنتے ہیں، اس دور میں کروڑ پتی تھے وہ، اپنے دور میں. عبد الرحمن بن عوف میں سے ایک، عبداللہ حضرت زبیر بن العوام، سیدنا عثمان غنی، یہ ایسے صحابہ کرام تھے. تو عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کا دسترخوان لگتا تھا، اور دسترخوان پر مختلف قسم کے کھانے رکھ دیے جاتے تھے. لوگ آتے تھے جو باہر سے مسافر ہوتے تھے یا کوئی ضرورت مند ہوتا تھا، وہ آ کے وہاں پر آرام سے اس میں سے کھاتے تھے. اور حضرت تین تین دن روزے پہ روزہ رکھتے تھے، آتے تھے افطاری کے وقت، پانی پیا اور جب نعمتوں کو دیکھا تو رونا شروع کر دی. روتے اس بات پر تھے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اعمال کا بدلہ دنیا میں تو نہیں دے رہا، کہ وہاں ہمیں بھی بتا دیا جائے کہ تم نے جو کیا تھا تمہارا بدلہ ہم نے وہیں پر پورا کر دیا ہے، اب ہمارے پاس کچھ نہیں ہے. تو دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ کافروں کے جو بھی نیکیاں ہوتی ہیں، اگر ان کی کچھ اخلاقی اعتبار سے خوش خلقی ہے، اچھے اخلاق سے پیش آتے ہیں، یا جو بھی ہے، جو بھی معاملات وہ اچھے کرتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں، بہترین معاملات کرتے ہیں، وہ سچے ہیں، جھوٹا دھوکا فریب ان کے اندر نہیں ہے، تو ان چیزوں کا بدلہ اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا ہی میں ان کو دیتا ہے تاکہ ان کا آخرت کے لیے کوئی چیز بچ نہ جائے. اس لیے ایک حدیث شریف ہے، قیامت کے دن انسانوں کو بعض ایسے اجر ملیں گے کہ یہ پوچھیں گے کہ یا اللہ یہ کون سی عبادت کا اجر ہے اور کون سی عبادت کا ثواب ہے یہ. تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بتایا جائے گا کہ میرے بندے، یہ تیری وہ فلاں دعا تھی جو تو مجھ سے مانگتا رہا، لیکن تیرے حق میں یہ دعا دنیا میں بہتر نہیں تھی، تو ہم نے وہ دعا آپ کے لیے آخرت کے لیے ذخیرہ کر لی تھی، اور آج ہم آپ اس کا بدلہ دے رہے ہیں. تو یہ بندہ تمنا کرے گا وہاں کہ کاش میری دنیا میں کوئی بھی دعا قبول نہ ہوتی اور مجھے سب کچھ یہی مل جاتا. بعض اوقات یوں بھی ہوگا کہ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، میرے بندے وہ جو فلاں جگہ آپ کو تکلیف پہنچی تھی، اس تکلیف پر آپ نے صبر کیا تھا اور اس کا بدلہ یہ ہے. تو حدیث شریف میں آتا ہے کہ یہ انسان تمنا کرے گا کہ کاش دنیا میں میرے جسم کو کینچیوں سے کاٹتا، پھر میرا رب مجھے صبر کی توفیق دیتا اور آج مجھے اس کا اجر ملتا. تو مومن کے لیے یہ اجور، یہ ثواب، یہ بدلے اللہ تعالیٰ نے وہاں، لیکن کافر کے لیے وہ یہیں پر ہے. تو رب العالمین فرماتے ہیں کہ ان کے اس خرچ کرنے کی مثال ایسی ہے کہ ایک آدمی خوب محنت کرتا ہے اور سب سے مشکل کام کھیتی باڑی ہے، مشکل ترین کام ہے یہ. یقین کریں کہ یہ اولیاء ہیں اگر یہ صرف نماز روزے کی پابندی کریں، لیکن یہ لوگ نماز روزہ جانتے ہی نہیں کہ نماز روزہ ہوتا کیا، بس سارا دن لگے رہتے ہیں کھیتوں میں، لیکن اس طرف آتے نہیں. اگر یہ صرف نماز روزے کی پابندی کریں تو یہ بڑی حلال کمائی ہوتی ہے ان کی. بہرحال تو فصل اگائی اور فصل بالکل تیار ہو گئی، اتنے میں تیز یخ بستہ ہوائیں چلی اور ان ہواؤں نے ان فصل کو تباہ و برباد کر دیا. ابھی مجھے یہ عید سے پہلے جو شروع شروع میں بارشیں ہوئی تھی، عید سے پہلے شدید گرمی کے بعد جو پہلی بارشیں ہوئی تھی، انہی دنوں میں افغانستان میں ایک صوبہ ہے پکتیا، اور پکتیا کا وہاں پر شدید زلزلہ بھی آیا تھا، بہت سارے لوگ وہاں پر بے گھر ہوئے تھے، بہت سارے شہید ہوئے تھے. تو مجھے وہاں کے ایک دوست نے بتایا کہ وہاں پر بالکل گندم تیار تھی، کیونکہ وہ ٹھنڈے علاقے ہیں، ہمارے یہاں تو گندم کم کی ہو چکی، لیکن وہاں گندم بالکل تیار تھی. تو کہہ رہے کہ گندم اور ساتھ ساتھ وہاں پر جو سیب کے درخت تھے، دوسرے پھلوں کے درخت تھے، ان پر جالاباری ہوئی. اور جالاباری کیسی ہوئی؟ ایسی جالاباری ہوئی کہ گندم کی جو فصل تھی، لوگوں نے بعد میں جب دیکھا تو وہ کھیت ایسے تھے کہ یہاں کبھی کسی نے کچھ اگایا ہی نہیں تھا.
اتنا سا سبزہ بھی نہیں تھا، سب کچھ کو ملیا میٹ کر کے تیز ہواؤں نے اڑا کر ختم کر دیا اور صاف چٹیل میدان رہے۔ کہہ رہے کہ جو درخت تھے درخت، ان درختوں کے ساتھ ایک بھی پتا نہیں تھا پتا، اور کہہ رہے اللہ کا ایسا عذاب تھا کہ بھیڑ بکریوں کے سر پر جہاں لگے وہیں پر مر گئے۔ اللہ ہم سب کے حال پر رحم فرمائے، وہ قادر مطلق ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نعوذ باللہ بس ریٹائر ہو گئے، نعوذ باللہ من ذالک، ایسی بات نہیں ہے۔ وہ جب چاہے جس وقت چاہے انسان کو سزا دے سکتا ہے۔ تو بہرحال وہ یخ ہوائیں آئیں، رب فرماتے ہیں اور اصابت حرث قوم ظلموا انفسهم، ایسی قوم کی کھیتیوں پر آئے جنہوں نے اپنے اوپر ظلم کیا تھا۔ اللہ کسی پر ظلم نہیں کرتا، انسان خود اپنے اوپر کیا کرتا ہے، اپنے ساتھ ظلم کر رہا ہوتا ہے۔ یہ جو کسی کے ساتھ دھوکہ کرتا ہے، جھوٹ بولتا ہے، زیادتی کرتا ہے، یہ کسی کے ساتھ نہیں کرتا، یہ اپنے ساتھ کر رہا ہوتا ہے۔ لیکن یہ سمجھ رہا تھا کہ میں بڑا چالاک ہوں، میں کسی کے ساتھ کر رہا ہوں، یہ اپنے ساتھ کر رہا ہے۔ وما ظلمہم اللہ، اللہ نے ان پر ظلم نہیں فرمایا۔ وما ربک بظلام للعبید، تیرا پروردگار اپنے بندوں کے ساتھ زیادتی کرنے والا نہیں ہے۔ ولیکن کانوا انفسہم یظلمون، لیکن یہ خود اپنے ساتھ، سب سے بڑا ظلم کفر اور شرک ہے کہ انہوں نے کفر اور شرک کا ارتکاب کیا، تو ان کی دنیا کی جو نیکی تھی وہ برباد ہو گئی، یعنی آخرت میں ان کو کچھ اس کا حصہ، کوئی ثواب، کوئی اجر نہیں ملے گا۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا بطانۃ من دونکم، آگے اہل ایمان کو تنبیہ ہے بعض امور سے، اس کا ذکر انشاءاللہ زندگی۔ اللہم صلی اللہ علیہ محمد و علیہ کما صلیت علی ابراہیم و علی ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد و علی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی ابراہیم انک حمید مجید، اللہم ارحمنا بالقرآن العظیم، اللہم ارحمنا بالقرآن العظیم، اللہم ارحمنا بالقرآن العظیم، وجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمة يا رب العالمين، اللہم ذکرنا منہما نسینا وعلمنا منہما جہلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، وجعله لنا حجة يا رب العالمين، اللهم نور قلوبنا بالقرآن، وزين أخلاقنا بالقرآن، ونجنا من النار بالقرآن، وادخلنا الجنة بالقرآن، اللهم يا مقلب القلوب، اللهم يا مصرف القلوب، ثبت قلوبنا على دينك وطاعتك، اللهم حصل مرادنا ويسر أمورنا، اللهم حصل مرادنا ويسر أمورنا، اللهم حصل مرادنا ويسر أمورنا، بجاه حبيبك المصطفى ونبيك المرتضى صلى الله عليه وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا رب العالمين.